برآبادی صاحب تھے جو ایڈون میں ظفر اکبر آبادی کے بڑے بھائی، وہ بھائی جان تھے. بس پہلے ہی دن میں گیا ہوں تو انہوں نے مجھے گلے لگایا، انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ نے تمہیں بڑی توفیق دی ہے، اور وہ خود بھی لہن سے پڑھتے تھے. تو بس پھر اس کے بعد پھر بالکل بہت سی خوبصورت نعتیں ہیں جو آپ نے پڑھی ہیں. ہم نے اپنے ویورز کے لیے اہتمام کیا ہے کہ آج آپ ہمیں سنائیں بھی نعت رسول مقبول. میں ایک دو دو ان کے میں شعر سناتا چلاؤں ان شاء اللہ تعالی. پہلی نعت ہے، میں اس میں ترتیب زمانے کے لحاظ سے نہیں ہے، اور شعراء کا جو مقام ہے اس کے لحاظ سے ترتیب نہیں، جو سامنے آ رہی میں سناتا چلوں. بالکل ٹھیک ہے. سب سے پہلی نعت ہے، بڑی مشہور نعت ہے میری، سید انور حسین نفیس رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کی لکھی ہوئی ہے. رسول امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بس کو یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا بس کو یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ آصف سے خود سجایا تجھے، جملہ آصف سے خود سجایا تجھے، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. سدرۃ المنتہا رہا گزر میں تیری، کعبہ پاسین گردے سفر میں تیری، کعبہ پاسین گردے سفر میں تیری، تو ہے حق کے کریم، حق ہے تیرے کریم، تو ہے حق کے کریم، حق ہے تیرے کریم، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. جزاک اللہ.